अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं हिजाब अल गफूर। फॉरेक्स इक्विटीज़ में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम अपने ट्रेनिंग कोर्स का आगाज़ करते हैं। व्हाट इज़ फॉरेक्स, यानी फॉरेक्स क्या है, उसकी हिस्ट्री क्या है और ये किस तरह फेजेस से पास होके आज हम डिजिटल करेंसीज के ऊपर काम करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये फॉरेक्स क्या है। फॉरेक्स असल में फॉरेन एक्सचेंज का एक शॉर्ट फॉर्म है और हम इसको ग्लोबली फाइनेंशियल मार्केट में करेंसीज के बाई और सेलिंग का काम करते हैं। ये दुनिया की सबसे बड़ी लिक्विडेट मार्केट है और इसकी $8 ट्रिलियन पर डे का कैपिटल है। अब लिक्विडेट या लिक्विड मार्केट इसको हम इस वजह से कहते हैं कि ये बासानी से जो है वो ख़रीद व फरोख्त उसकी हो सकती है, आप उसको कैश कर सकते हैं, इस वजह से इसको मोस्ट लिक्विड मार्केट कहते हैं। जिस तरह हम फिज़िकली जाते हैं कहीं पे भी अपने डॉलर्स लेके और वहाँ से पाउंड लेते हैं या पाकिस्तानी रुपीस लेते हैं या किसी भी कंट्रीज़ में आप हो तो उसमें आप फिज़िकली जाके करेंसी एक्सचेंज करते हैं। इसी तरह फॉरेक्स में जो है हम काम करते हैं डिजिटली। अब इसकी जो हिस्ट्री है, कदीमी हिस्ट्री इसमें जो है एसेंट हिस्ट्री, जिसमें हम पहले बार्टर सिस्टम काम करता था। बार्टर सिस्टम ये होता था कि आप क्या करते थे कि भाई आप जिस तरह आपको गोश्त चाहिए तो आप गोश्त लेते थे, या मछली चाहिए मछली लेते थे, उसके अगेंस्ट में आप कुछ दाल दे देते थे या कुछ और चीज़ें जो है वो अगेंस्ट में दे देते थे। करेंसी का कोई कॉन्सेप्ट नहीं था चूंकि, इस वजह से ये बार्टर सिस्टम कहलाता है। तो पहले ज़माने में बार्टर सिस्टम हुआ करता था कि कुछ चावल के बदले आपने मछली ले ली, ठीक है, या किसी और काम के बदले आप कोई और काम कर लेते थे। तो ये बार्टर सिस्टम था। इसके बाद 2600 में इजिप्ट वालों ने कुछ पैरामीटर्स वाज़ेह किए, क्योंकि उसने गोल्ड उन्होंने उसमें यूज़ करना स्टार्ट कर दिया। तो उन्होंने कहा कि गोल्ड जो है वो एक कीमती चीज़ है, ज़मीन है, कुछ स्पाइक्स, ये तमाम चीज़ें जो है उन्होंने कुछ मुरतब किए कि ये कुछ वैल्यूएबल चीज़ें हैं। इस तरह नहीं हो सकता कि आप एक मछली के बदले जो है 1 किलो सोना ले लें। तो इस वजह से उन्होंने कुछ उसूल वाजे किए, लेकिन तब भी ये बार्टर सिस्टम के ऊपर ही काम हो रहा था। अब 1500 बीसी में क्या हुआ कि भाई यही इजिप्ट ने जो है ये समंदरी ट्रेड स्टार्ट कर ली, ठीक है। तब भी ये बार्टर सिस्टम ही चल रहा था, लेकिन ये है कि वैल्यूएबल चीज़ों के बदले वैल्यूएबल चीज़ें ही मिल रही होती थी। तो उनके अपने कुछ पैरामीटर्स उस वक्त हुआ करते थे, इसकी बुनियाद पर जो है वो लोग एज ए करेंसीज उसको यूज़ कर रहे होते थे। अब 700 बीसी में कॉइन इजाद हुए, ठीक है, यानी सोने के गोल्ड। उन्होंने ये इजिप्शियंस ने फिर कुछ वाजे किया कि भाई ये गोल्ड चूंकि एक कीमती एलिमेंट है, इस वजह से हम इसको एज ए करेंसी यूज़ करेंगे। लेकिन उसका तायुन भी उन्होंने जो है कुछ पैरामीटर्स को सामने रख के किया कि भाई ये कॉइन जो है ये इतने का है तो इसकी वैल्यू इतनी होगी। तो उससे थोड़े बहुत जो है मार्केट में कॉन्सेप्ट आने लगा करेंसीज का। ये तो था कदीमी दौर की बात। अब हम मॉडर्न हिस्ट्री के ऊपर जाते हैं कि मॉडर्न हिस्ट्री कब से स्टार्ट हुई। तो चलते हैं 18वीं सदी में, जब पेपर करेंसी का आगाज़ हुआ तो उन्होंने सबसे पहले ये करेंसीज जो है ये 1800 सेंचुरी में आई, पेपर करेंसी। अब पर पेपर करेंसी जो है वो उस वक्त की जो है जितने भी फाइनेंशियल एनालिस्ट है या फाइनेंशियल जो मॉनेटरी एजेंसीज थी, उन्होंने कुछ वाजह करके कुछ करेंसीज का आगाज़ कर दिया। तो गोल्ड कॉइन्स की जगह ये करेंसीज जो है वो आ गई। अब हुआ ये कि 1875 में गोल्ड स्टैंडर्ड जो है वो वाजह हो गए। वो इस तरह वाजह हो गए कि भाई इसके बदले जो है कुछ इकोनॉमीज उन मुल्कों की जो है वो वाजह हो गई, और उसमें ये कहा गया कि भाई अगर किसी की इकोनॉमी की वैल्यू ये है तो इसका मतलब ये है कि उनके पास इतना गोल्ड होना चाहिए।
تو گولڈ کے جو کچھ سٹینڈرز تھے وہ 1875 میں یہ واضح ہو گئے. اب میں نے آپ کو کہا کہ جو بارٹر سسٹم تھا وہ تو اب ختم ہو گیا، پھر کوائنز آ گئے. اس کے بعد پیپر کرنسیز کا آغاز ہوا 18 سینچری میں، اور یہ جو ہے 1875 میں گولڈ کے سٹینڈرز آ گئے. اب ہم آگے بڑھتے ہیں، اور ہم چونکہ مارکیٹ میں تھوڑے سے ایڈوانس ہو گئے تھے، تو اس وجہ سے پھر کیا ہوا کہ 1944 میں بریٹن ووڈز کے نام سے ایک کانفرنس ہوا، جو کہ مانیٹری کانفرنس ہوا، اور اس میں یہ طے پایا کہ بھائی ڈالر جو ہے وہ گولڈ کے اگینسٹ ریزرو ہوگا. ٹھیک ہے، اب جو گولڈ ہے وہ ڈالر کے ساتھ اٹیچ کر دیا گیا، اور ڈالر کو تمام ملکوں کے کرنسیز کے ساتھ فکس کر دیا گیا. مطلب ایک فکس کرنسی ریٹس جو ہے وہ واضح کر دیے گئے. جیسے میں نے کہا کہ بھائی فرض کرے جیپنیز ین اتنے کا ہوگا، یورو اتنے کی ہوگی، پاؤنڈ اتنے کا ہوگا، اور ہر کرنسی، ہر ملک کی کرنسی جو ہے وہ واضح کر دی گئی کہ بھائی یہ اتنے کا ڈالر، اتنے اس کی کرنسی ہوگی. اب چونکہ اس میں 1944 میں ورلڈ بینک بھی آ گیا، ٹھیک ہے، آئی ایم ایف کا بھی اس میں بنیاد رکھی گئی. تو یہ تمام چیزیں جو ہے یہ بریٹن ووڈز کے اس ایگریمنٹ میں تمام چیزیں جو ہے وہ واضح ہو گئیں. اب کیا ہوا کہ 1971 میں ان کے یو ایس کے ایک پریزیڈنٹ تھے نیکسن، انہوں نے ایک نئی اکانومی پالیسی جو ہے وہ واضح کر دی، جس میں بریٹن ووڈز کے جو ایگریمنٹس تھے وہ انہوں نے ختم کر دیے. انہوں نے یہ کہا کہ ڈالر کو جو ہے وہ ہٹا دیا جائے گا بیچ میں سے. ٹھیک ہے، جو کہ بریٹن ووڈ نے واضح کیا تھا کہ ڈالر جو ہے وہ ایک ہی کرنسی ہوگی، اس کے بدلے تمام کرنسیز کی جو ہے وہ ویلیو وہی رہے گی. اب میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ بھائی اس زمانے میں یہ جو بریٹن ووڈ ہے، انہوں نے ایک فکس جو ہے وہ ریٹس متعین کیے تھے ہر کرنسی کے. جسے میں نے کہا کہ ایک ڈالر کے بدلے جو ہے وہ ایک مطلب آدھا یورو ملے گا. اب وہ 50 سال گزرے، 20 سال گزرے، وہی ایک ڈالر کے بدلے جو ہے وہ 20. اب انہوں نے یہی سوچا کہ بھئی یہ تو ہر ملک کی جو ہے وہ اکانومی بڑھ رہی ہے، اور ان کے جو ہے ریٹس فلیکچویٹ ہو رہے ہیں، تو اس طرح نہیں ہونا چاہیے. تو اس وجہ سے یہ بریٹن ووڈ کا جو ہے معاہدہ ختم ہو گیا 1971 میں، اور باقاعدہ طور پہ جو ہے ہر ملک کی کرنسیز جو ہے وہ ان کی اکانومی کے اوپر ڈیپینڈ ہو گئی. گولڈ کے سٹینڈرز جو ہے اس میں موڈیفیکیشنز کیے گئے کہ گولڈ کی ویلتھ اور اس کی اکانومی جو ہے وہ وہی رہے گی. تو یہ جو ہسٹری ہم پڑھ رہے ہیں، یہ چونکہ ہم فائنینشیل مارکیٹ میں ابھی جا رہے ہیں فوریکس میں، اور فوریکس کی جو ٹریڈنگ ہے ابھی ماڈرن میں ہم ڈسکس کریں گے. اس کے لیے آپ لوگ کو یہ ہسٹری معلوم ہونی چاہیے کہ بھئی پہلے کیا سسٹم چل رہا ہوتا تھا اور اب کیا سسٹم چل رہا ہے. تو اگر ہم جی ماڈرن کرنسی کی بات کریں، تو جب ہم تمام کنٹریز نے اپنے ڈیمانڈ اور سپلائی کے اوپر جو ہے اپنی کرنسیز جو ہے وہ واضح کر دی، ان کی اکانومی کے اوپر، ان کی فائنینشیل سٹرکچرز کے اوپر، اب تمام چیزیں جو ہے وہ اب ہر ملک کے اس کے اپنے پروڈکشن کے اوپر ہے، سپلائی ڈیمانڈ کے اوپر ہے. تو اس وجہ سے ہم ماڈرن کرنسیز اب یوز کرتے ہیں بلا جھجک. اب چونکہ ہم فوریکس میں ٹریڈنگ کرتے ہیں، تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم یہی کرنسیز یوز کرتے ہیں، لیکن ہم ڈیجیٹلی کام کر رہے ہوتے ہیں. ڈیجیٹلی ہم بائنگ اور سیلنگ کرتے ہیں کرنسیز کی. ٹھیک ہے، جو کہ کرنسیز جو ہے ہمارے پاس پیئرز میں ہوتی ہیں. اس کے اوپر ہم آگے جا کے ابھی اپنی بات کریں گے کہ کس طرح فوریکس پیئرز کیا ہے، میجر پیئر کیا ہے، مائنر کیا ہے. لیکن جو آج کی کرنسیز ہے وہی کرنسیز ہم ڈیجیٹلی ٹریڈ کر رہے ہوتے ہیں. اس کے بعد ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں کہ کرپٹو کرنسیز جو ہے وہ آ گئی. اس کے اوپر ہم الگ ویڈیو بنائیں گے، دا ہسٹری آف کرپٹو کرنسیز، کہ یہ کب سے آ گئی اور کس طرح، اور کیا الگوریتم ہے اس کے پیچھے، یہ کس طرح اس کی جو ہے وہ پرائس بڑھ رہی ہوتی ہے اور گھٹ رہی ہوتی ہے. تو میں نے
صرف فوریکس کے اوپر ابھی آپ لوگوں کو گائیڈ کیا کہ فوریکس میں جو ہے وہ کرنسیز جو بڑھ رہی ہوتی ہے یا کم ہو رہی ہوتی ہے وہ کس مد میں ہو رہی ہوتی ہے. تو انشاءاللہ ہم مزید ویڈیو ہم آگے ایکسپلین کریں گے، لیکن یہاں تک رکھتے ہیں اس کو. تھینک یو.